الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. الله ولي الذين آمنوا، الله تعالى دوست ہے ایمان والوں کا. قرآن مجید کی اس آیت میں مومنوں کے لیے ایک بڑی خوشخبری ہے. جس بندے نے بھی کلمہ پڑھا، ایمان کی دولت اس نے سینے میں حاصل کی، پروردگار عالم کی طرف سے اس کے لیے خوشخبری ہے. اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ تعالی دوست ہے ایمان والوں. ولایت کے دو درجے ہیں، ایک ولایت عامہ اور ایک ولایت خاصہ. ولایت عامہ یہ ہے کہ بندہ کلمہ پڑھے اور اللہ تعالی پر ایمان رکھنے والے بندوں میں شامل ہو جائے. ولایت خاصہ اسے کہتے ہیں کہ وہ تقوی اختیار کرے، پرہیزگاری اختیار کرے اور متقی بندوں میں شامل ہو کر اللہ تعالی کا قرب پا لے. چنانچہ قرآن مجید نے ارشاد فرمایا، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون. جان لو کہ جو اللہ کے دوست ہوتے ہیں، نہ ان پر کوئی خوف ہوتا ہے نہ کوئی ان کے دل میں غم ہوتا ہے. کون لوگ؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون، وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے تقوی کو اختیار کیا. تو پرہیزگاری کو اختیار کرنے سے ولایت خاصہ نصیب ہو جاتی ہے. یہ ایمان بہت بڑی دولت ہے. ہمارے پاس دنیا میں جو کچھ بھی ہے، اس میں سب سے بڑی نعمت ایمان ہے. جب کسی چیز کی قدر و قیمت کا احساس دل میں ہو تو انسان اس کی حفاظت کا زیادہ خیال کرتا ہے. آپ اگر کسی کو نہ بتائیں کہ یہ ایک قیمتی موتی ہے جس پر مٹی چڑھی ہوئی ہے، کسی کے ہاتھ میں دے دیں تو وہ اسے پھینک دے گا. لیکن اگر پتہ ہو کہ یہ کتنا قیمتی ہے تو وہ اس کی حفاظت کرے گا. تو ہمیں اپنے ایمان کی حفاظت کرنی ہے. اللہ رب العزت کے ہاں اس کی اتنی قیمت ہے کہ جب کوئی بندہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہوتا ہے، ایک فرشتہ اس کا یہ کلمے والا عمل لے کر آسمان کی طرف جاتا ہے. راستے میں ایک اوپر سے نیچے آنے والے فرشتے سے اس کی ملاقات ہوتی ہے. تو اوپر سے آنے والا فرشتہ پوچھتا ہے کہ کہاں جا رہے ہو؟ یہ بتاتا ہے کہ اس بندے نے کلمہ پڑھا، میں اس کا یہ عمل لے کر اللہ کے حضور پیش کرنے کے لیے جا رہا ہوں. پھر یہ اس سے پوچھتا ہے کہ تم کہاں جا رہے ہو؟ وہ کہتا ہے کہ جس بندے نے کلمہ پڑھا، میں اس بندے کی مغفرت کا پیغام لے کے جا رہا ہوں. چنانچہ فرمایا، الاسلام یحرم من کان قبلہ، جس نے کلمہ پڑھا اس سے پہلے کہ اس کے جتنے گناہ ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ سب گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. اس کلمے کی اللہ رب العزت کے ہاں اتنی قدر و قیمت ہے.
سیدنا یوسف علیہ السلام نے قحط کے زمانے میں یہ دستور بنا دیا تھا کہ جو بندہ گندم لینے کے لیے آئے اس کو اتنی قیمت لے لیا کرو اور گندم اس حساب سے دے دیا کرو، اور اگر کوئی ایسا بندہ آئے کہ جس کے پاس مال پیسہ نہ ہو مگر ڈیزرونگ کیس ہو تو اسے میرے پاس بھیج دیا کرو، میں خود ججمنٹ کر لوں گا کہ اس کو کتنا دینا ہے. چنانچہ جتنے نیچے کام کرنے والے کرندے تھے وہ اس قیمت کے مطابق پیسے لیتے اور گندم دیتے. ایک بچہ آیا، نوجوان، اس کی جوانی تھی، اس نے آ کر گندم کا مطالبہ کیا، انہوں نے گندم دے دی. وہ کہنے لگا کہ مجھے اور زیادہ چاہیے. ان لوگوں نے کہا بھائی دستور کے مطابق تو ہم نے دے دی، اگر آپ کو زیادہ چاہیے تو پھر حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس آپ چلے جائیں، وہ جیسے کہہ دیں گے ہم ویسے کر دیں گے. تو حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس آیا، کہنے لگا حضرت مجھے قیمت پاس تو نہیں مگر غلہ اور چاہیے. آپ نے اس کو اور غلہ دینے کا حکم دے دیا. وہ کہنے لگا نہیں تھوڑا ہے اور چاہیے. آپ نے کہا بھائی تجھے اتنا تو دے دیا. تو اس نے کہا جی مجھے اور چاہیے. حضرت یوسف علیہ السلام نے اس کو اور غلہ دے دیا مگر وہ نوجوان ابھی اور مطالبہ کرنے لگا. آپ نے فرمایا بھائی اب تو تجھے اتنا دیا کہ ہم عام طور پہ ایسا نہیں دیتے. وہ کہنے لگا حضرت آپ کو اگر پتہ چل جائے نا کہ میں کون ہوں تو آپ مجھے اس سے بہت زیادہ غلہ دیں. آپ حیران ہوئے، اس کی طرف متوجہ ہوئے، پوچھا کہ بھائی تو کون ہے؟ اس نے کہا حضرت جب آپ کے اوپر بہتان لگایا تھا زلیخا نے، اس وقت جس چھوٹے بچے نے آپ کی پاک دامنی کی گواہی دی تھی وہ بچہ میں ہوں، اب میں بڑا ہو کر جوان ہو گیا. جب حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ سنا تو سن کر ان کو تو عجیب محبت اٹھی اس نوجوان کے ساتھ، بہت پیار سے پیش آئے، اکرام کیا، اس کو اس کی جتنی طلب تھی اس سے زیادہ غلہ دیا اور ساتھ بندے بھی بھیجے کہ اس کو جا کے گھر پہنچا کے آؤ. جب آپ نے اتنی عزت اکرام کے ساتھ اسے روانہ کیا، اللہ رب العزت کی طرف سے وحی آئی، اے یوسف علیہ السلام آپ نے اس نوجوان کے ساتھ بڑی محبت شفقت کا معاملہ فرمایا. عرض کیا پروردگار عالم یہ وہ بچہ ہے جس نے میری پاک دامنی کی گواہی دی تھی، میرا دل چاہتا تھا کہ اس سے بھی زیادہ میں اس کو دوں جتنا میں دے سکتا ہوں. پروردگار عالم نے فرمایا کہ میرے پیارے پیغمبر علیہ السلام آپ گواہ رہیے، جس نے آپ کی پاک نامنی کی گواہی دی آپ نے اتنا دیا جو آپ دے سکتے تھے، وہ بندہ جو دنیا میں میری ربوبیت کی گواہی دے گا جب قیامت کے دن آئے گا میں اتنا دوں گا جتنا میری شان کے مطابق ہوگا. تو یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، کلمہ پڑھ کے مسلمان ہونا یہ بہت بڑی بات ہے. ہمیں اس ایمان کی حقیقت کا پتہ ہونا چاہیے، قدر و قیمت کا پتہ ہونا چاہیے. ہماری جان کی بھی اس کے سامنے کوئی قیمت نہیں، عزت کی بھی کوئی قیمت نہیں، مال کی بھی کوئی قیمت نہیں. ایمان سب سے بڑی قیمتی دولت ہے جو ہمارے پاس ہے. جب اس طرح ہمیں اس کی قدر و قیمت کا احساس ہوگا تو پھر ہم محتاط رہیں گے. جب پتہ ہی نہیں ہوتا تو پھر کیا ہوتا ہے کہ انسان ایمان کو کئی دفعہ کھو بیٹھتا ہے، ایسے کلمات بول دیتا ہے کہ جو کلمات کفر ہوا کرتے ہیں کیونکہ اس کو پتہ ہی نہیں. تو ایمان کی قدر و قیمت کا پتہ ہونا، ہمیں کلمہ پڑھ کر اللہ رب العزت سے ایک نسبت ہے اور اس نسبت کی وجہ سے اللہ رب العزت کو ایمان والوں سے ذاتی پیار ہے. یہ بات دل میں بٹھا لیجئے، اللہ رب العزت کو اپنے مومن بندوں سے ذاتی پیار ہوتا ہے، محبت ہوتی ہے. اس لیے مومن بندہ جب بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے ہاتھ اٹھاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی کوتاہیوں کو، اس کی غلطیوں کو جلدی معاف فرما دیتے ہیں کیونکہ یہ مومن ہے، اس نے اللہ تعالیٰ کی تصدیق کی ہوئی ہے، اس نے اللہ رب العزت کی ربوبیت کو مانا ہوا ہے، اس کے سامنے اس نے سر تسلیم خم کیا ہوا ہے. یہ نسبت ہے اس کو اللہ اس نے اللہ کے ساتھ، نسبت بڑی دولت ہے. آپ غور کیجئے،
دو ٹائلیں ایک ہی فیکٹری میں بنی، دونوں کا ڈیزائن ایک جیسا، دونوں کی قیمت ایک جیسی، ایک آدمی خرید کر لایا، ایک کو اس نے مسجد کے صحن میں لگا دیا اور دوسرے کو اس نے بیت الخلاء میں لگا دیا. اب جس کو اس نے بیت الخلاء میں لگایا وہاں پر ننگا پاؤں رکھنا پسند نہیں کرتا. کیوں؟ کہے گا جی بیت الخلاء ہے. اور جس کو اس نے مسجد کے صحن میں لگایا اس جگہ پر اپنی پیشانی ٹیک رہا ہے. تو نسبت کی وجہ سے دونوں کے درجے میں فرق دیکھو کتنا پڑ گیا، کہ ایک پہ تو پاؤں رکھنا پسند نہیں کر رہا اور دوسرے پہ اپنی پیشانی ٹیک رہا ہے. نسبت نے ان کی قدر و منزلت میں فرق پیدا کر دیا. گھر کے اندر ایک گتا پڑا ہوا تھا، کبھی اٹھا کے ادھر رکھ دیتے تھے، کبھی اٹھا کے ادھر رکھ دیتے تھے، کوئی قیمت نہیں تھی اس کی دیکھنے میں. کسی نے اس گتے کو اٹھا کر قرآن مجید کے اوپر جلد بنا دیا. اب جب جلد بنا دیا تو اس گتے کا مقام اونچا ہو گیا، اس کی قدر و قیمت بڑھ گئی. اب حکم یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی جنبی ہو تو وہ قرآن مجید کو ہاتھ نہیں لگا سکتا، حتیٰ کہ جس گتے پر کچھ نہیں لکھا ہوا مگر اس کو نقشی کر کے قرآن مجید کے ساتھ یکجان کر دیا، وہ اس گتے کو بھی ہاتھ نہیں لگا سکتا. اللہ تعالیٰ کی شان دیکھیے کہ قرآن مجید کے ساتھ اس گتے کو ایسی نسبت نصیب ہو گئی، اب اللہ تعالیٰ نے اس گتے کا مقام اونچا کر دیا، حالانکہ اس کی کوئی قیمت نہیں تھی، بے قیمت سی چیز تھی. تو اگر گتا قرآن مجید کے ساتھ نتھی ہو جاتا ہے اس کی شان بڑھ جاتی ہے. ہم اگر قرآن مجید کے ساتھ سچی اور پکی نسبت پیدا کر لیں گے اللہ تعالیٰ ہمیں کیوں نہیں شان عطا فرما دے. تو ایک نسبت ہے ہمیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ، کیا کہ ہم نے اس کی ربوبیت کو، وحدانیت کو تسلیم کیا ہے، مانا ہے، اقرار کیا ہے، اور یہ کوئی چھوٹی سی چیز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کی بڑی قیمت ہے. چنانچہ ایک حدیث پاک حدیث بطاقہ کے نام سے مشہور ہے. بطاقہ کہتے ہیں چھوٹا سا کوئی کاغذ کا ٹکڑا، پرزہ. ایک آدمی قیامت کے دن پیش کیا جائے گا جس کے پاس 99 دفتر گناہوں کے ہوں گے، ہر دفتر پہاڑ کے برابر ہوگا، اتنا گناہگار بندہ. اب اس کے دفتروں کو ایک ترازو کے حصے میں رکھ دیا جائے گا، باقی نیکیوں کے عمل تھوڑے سے ہوں گے، ان کو دوسری جگہ رکھ دیں گے. مگر فرشتہ ایک آئے گا اور ایک چھوٹا سا کاغذ کا ٹکڑا وہ اس کے دوسرے نیکیوں کے پلڑے میں ڈال دے گا. وہ ٹکڑا دیکھنے میں چھوٹا مگر اتنا وزنی کہ سارے گناہ اس کے سامنے ہلکے ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائیں گے. تو وہ بندہ بڑا حیران ہوگا، کہے گا پروردگار عالم یہ چھوٹا سا ٹکڑا یہ کیا چیز تھی؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میرے بندے یہ تیرا عمل تھا، ہم نے تیرے نیکیوں کے حصے میں ڈالا. تو وہ چاہے گا کہ مجھے بتایا جائے. تو جب اس کے سامنے وہ پرچی کھولی جائے گی تو اس پرچی کے اوپر کلمہ لکھا ہوا ہوگا. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ یہ تیرا کلمہ پڑھ لینا اتنا بڑا عمل ہے کہ اب اس کے سامنے گناہوں کی کوئی حیثیت نہیں، میں نے سب کو معاف فرما لیا. تو یہ حدیث بطاقہ کے نام سے بہت مشہور ہے. تو ایمان اللہ رب العزت کے ہاں بڑی قیمت رکھتا ہے. نسبت کی وجہ سے اسلام کی عزت ہوتی ہے. دیکھیں اللہ رب العزت کا نام برکت والا ہے. اللہ تعالی چار فرماتے ہیں تبارک اسم ربک، برکت والا نام ہے تیرے رب کا. اللہ تعالیٰ کے نام میں بھی برکت، اللہ تعالیٰ کی ذات میں بھی برکت. تبارک الذی بیدہ الملک، برکت والی ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں ہے ملک. تو اللہ تعالیٰ کی ذات بھی برکت والی، اس کا نام بھی برکت والا. اب یہ نام اتنی برکتوں والا ہے، آپ نے کبھی دیکھا ہو کہ بچے کو کہے نا کہ الف با تا سا لکھو، تو وہ با کو جب لکھتے ہیں نا تو لیتا ہوا یوں سیدھا لکھ کے نیچے نقطہ لگا دیتا ہے. جہاں بھی دنیا میں بے اردو میں کہتے ہیں، عربی میں با کہتے ہیں، با کو لکھا جائے گا تو لیٹی ہوئی ہوگی، ہمیشہ دستور ہے. بلکہ چھوٹے بچے پڑھتے تھے کہ الف کھڑی ہوئی ہے اور با لیٹی ہوئی ہے. تو جب بھی لکھی جاتی ہے لیٹی ہوئی شکل میں لکھی جاتی ہے.
لیکن آپ بسم اللہ کو ذرا پڑھیے، بسم اللہ میں جب با لکھیں گے تو اس کو لمبا کر کے یوں اس کے نیچے نقطہ ڈالیں گے، لیٹا ہوا نہیں لکھتے. تو علماء نے یہاں نقطہ لکھا کہ اللہ رب العزت کے نام کی نسبت اتنی برکت والی ہے، وہ بے جو لیٹی ہوئی تھی جب اس کو اللہ کے نام کے ساتھ نتھی کیا اللہ نے اس کو لیٹی ہوئے کو کھڑا کر دیا. مومن جب تجھے اللہ سے نسبت نصیب ہوگی اللہ تجھے کیوں نہیں عزت عطا فرمائے؟ تو عزت ملتی ہے. اچھا دیکھیے حدیث پاک میں فرمایا گیا ساری دنیا کا مال و متاع اللہ کی نظر میں مچھر کے پر کے برابر بھی کوئی قیمت نہیں رکھتا، کوئی حیثیت نہیں رکھتا. تو مال کی اللہ تعالیٰ کے یہاں کوئی قیمت نہیں ہے. لیکن مومن کے لیے ایک مسئلہ ہے کہ اگر ہنڈیا چولہے پر ہو، عورت نماز پڑھ رہی ہو اور جلنے کا خطرہ ہو جائے تو بھئی نماز کو توڑے، ہنڈیا کو سنبھالے، پھر نماز پڑھے. اب عجیب سی بات نہیں ہے، ہنڈیا کی کیا قیمت تھی جی؟ نماز جیسی عبادت کو توڑ کر اس کو دیکھے اور پھر نماز پڑھے، یہ کیا بات ہوئی؟ یا ایک آدمی اپنے مال کی حفاظت کرتا ہوا فوت ہو گیا، یعنی ڈاکہ پڑا، اس نے اپنے مال کی حفاظت کی اور اس دوران اس کو مار دیا گیا. تو حدیث پاک میں ہے من قتل دون مالہ فہو شہید، جو اپنے مال کی حفاظت کرتا ہوا قتل کر دیا گیا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن شہیدوں میں اس کو کھڑا کر دیں گے. تو ذہن میں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ بھائی مال تو اتنی کوئی قیمت والی چیز ہی نہیں تھی، اور حدیث پاک میں فرمایا کہ جو مال کی حفاظت کرتے ہوئے، یہ کیا معاملہ؟ تو یہاں محدثین نے نقطہ لکھا، وہ فرماتے ہیں کہ فرمایا گیا من قتل دون مالہ، صرف مال کی بات نہیں کی، جو مومن مالہ اپنے مال کی، یہ جو ہی کی ضمیر تھی اس نے مال کو مومن کا مال بنا دیا، اب اس مال کو نسبت ہو گئی مومن کے ساتھ، اب اس کی قیمت اتنی بڑھ گئی، اس کی حفاظت کرتے ہوئے اگر کوئی جان دے بیٹھے گا اللہ قیامت کے دن شہیدوں میں شامل فرما. تو نسبت سے دیکھو کیا عزتیں ملتی ہیں، یہ نسبت بڑی نعمت ہے. اب ہم امت ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی، یہ ایک نسبت ہے ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ. الحمدللہ یہ نعمت اللہ تعالیٰ نے بن مانگے عطا فرمائی. ہاں ہم ساری زندگی اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے رہیں تو ہم اس کا شکر ادا نہیں کر سکتے. یہ وہ نعمت ہے کہ پہلے انبیاء اس کے لیے تمنائیں کرتے تھے کہ ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں اٹھا لیا جائے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت بن مانگے عطا فرما دی. تو اللہ رب العزت کا یہ کتنا کرم ہے اور کتنی مہربانی ہے. قیامت کے دن اللہ رب العزت نے وعدہ ہے کہ میں اپنے محبوب کو خوش کروں گا، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، اے محبوب تیرا رب تجھے اتنا عطا کرے گا، اتنا عطا کرے گا کہ تو خوش ہو جائے گا. حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب یہ پیغام اوپر سے ملا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا اے محبوب میں اتنا دوں گا، اتنا دوں گا کہ آپ کو خوش کر دوں گا. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا میں اس وقت تک خوش نہیں ہوں گا جب تک میرا آخری امتی بھی جنت میں داخل نہیں ہو جائے گا. اب دیکھو کیسی نسبت اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی، ہم اللہ تعالیٰ کا کتنا احسان مانیں، کتنا شکر ادا کریں. یہ اللہ رب العزت نے ایک نعمت ہے جو ہمیں بن مانگے عطا کر دی ہے. تو یہ نسبت بڑی عجیب چیز ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہوتی ہیں، برکتیں ہوتی ہیں. تو یہ ایمان ہمارے پاس ایک قیمتی دولت ہے. نسبت کی بات ذرا سنیے، جنید بغدادی رحمتہ اللہ علیہ اپنے وقت کے بڑے پہلوان تھے، شاہی پہلوان تھے، ان کے حالات زندگی میں لکھا ہے، اتنے تھے کہ یہ بادشاہ کے چنے ہوئے پہلوان تھے،
اور بادشاہ نے اعلان کروا رکھا تھا کہ اس کو کوئی اگر گرائے گا تو میں اتنا اتنا انعام دوں گا اور اس مقابلے کو دیکھنے کے لیے میں خود آؤں گا. یہ رستم زمان تھے اپنے زمانے کے, یوں سمجھ لیجیے. اب جو بندہ آتا یہ اس کو گرا دیتے, یہ اس کو گرا دیتے, حتیٰ کہ لوگوں کے دلوں میں یہ بات آ گئی کہ ان کو نہیں کوئی گرا سکتا. اللہ رب العزت نے ان کو ایسی جسمانی قوت عطا کی ہوئی تھی, ایسے پہلوان تھے. اللہ تعالیٰ کی شان دیکھیے کہ اس دور میں ایک سید تھے جو غریب تھے, گھر میں بیٹیاں بھی تھیں, ان کے فرض بھی ادا کرنے تھے اور بیمار تھے, کچھ کر بھی نہیں سکتے تھے کہ بھائی مال پیسہ کما کے کچھ اپنی ضروریات پوری کریں. ان کے دل میں خیال آیا کہ کیوں نہ ہو کہ میں ان سے مقابلہ کر لوں, میں ان سے مقابلہ کر لوں. چنانچہ انہوں نے ان کو چیلنج دیا. جب ان کو چیلنج دیا تو بادشاہ نے کہا کہ ٹھیک ہے بھائی, مقابلہ فلاں دن ہوگا اور ہم خود دیکھنے کے لیے آئیں گے. اب بادشاہ دیکھنے کے لیے آیا, ایک طرف سے جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ آئے, اتنے بڑے پہلوان رستم اپنے وقت کے, اور ایک طرف سے وہ آئے سید آئے. جب آپس میں آمنے سامنے آئے تو لوگ بڑے حیران کہ بھائی یہ کیا مقابلہ کریں گے, لیکن جب آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ پنجہ آزمائی ہونے لگی تو اس وقت وہ جو سید تھے انہوں نے جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کو اشارہ کر دیا, میں غریب ہوں, ضرورت مند ہوں, اس لیے مقابلے پہ آیا ہوں کہ اگر آپ گر جائیں گے تو آپ کو تو وقتی طور پر تھوڑی سی ندامت شرمندگی ہو جائے گی, لیکن میری ضرورتیں پوری ہوں گی, میری پریشانی سر سے اتر جائے گی. اب جب انہوں نے یہ الفاظ کہہ دیے تو جنید بغدادی رحمتہ اللہ علیہ کے دل پر اثر ہوا کہ انہوں نے بتایا ہے میں سید ہوں, نبی الاسلام کی اولاد میں سے ہوں اور میری پریشانی دور ہو جائے گی. چنانچہ انہوں نے تھوڑی دیر اس کے ساتھ کشتی تو کی مگر اس کے بعد خود گر گئے, وہ سید ان کے سینے پہ چڑھ بیٹھے. بادشاہ بڑا حیران, وہ کہنے لگا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ کمزور سا آدمی ان کو گرا لے. ان کا جی دوبارہ کشتی کروا لے. چنانچہ جب دوبارہ کشتی کروائی گئی جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ پھر گر گئے اور وہ پھر جیت گئے. بادشاہ بڑا پریشان ہوا کہ میرے پہلوان کو اس نے گرا دیا. خیر وعدے کے مطابق اس نے پیسے تو جتنا انعام رکھے ہوئے تھے وہ ان سید کو دے کے رخصت کر دیا, لیکن جنید بغدادی رحمت اللہ کو بلا کے بہت جھڑکیاں دی, بہت ڈانٹا کہ تو نے مجھے اتنا جو ہے شرمندہ کیا, تیرے اوپر اتنا خرچ کیا گیا, اتنا تو نے کھایا اور یہ تو نے جو ہے نا مجھے آج دن دکھایا. بڑی شرمندگی اٹھانی پڑی. بڑے ٹوٹے دل کے ساتھ اپنے گھر شام کو واپس آئے. ساری زندگی کی جو عزت بنائی تھی ظاہر میں مٹی میں مل چکی تھی, لیکن رات کو سوئے خواب میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا دیدار نصیب ہوا. اللہ کے محبوب نے فرمایا جنید تو دنیا کا پہلوان تھا اور تو نے میرے نام کی نسبت کی لاج رکھی, آج سے تجھے روحانی دنیا کا پہلوان بنا دیا جاتا ہے. چنانچہ آنکھ کھلی, اللہ نے ان کو اپنے اولیاء میں شامل فرما لیا. آج جہاں ولایت کی بات ہوگی جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کا وہاں نام دیا جائے گا. تو دیکھیے نسبت کی عزت کرنے پر اللہ رب العزت نے ان کو کتنی بڑی نعمت عطا فرما دی. تو یہ نسبت بڑی نعمت ہے. تو ہمیں ایمان لانے کی وجہ سے اللہ رب العزت کے ساتھ ایک نسبت ہے, ہم اس کے ایمان والے بندے ہیں اور یہ نسبت چھوٹی نہیں. ہم اس کی قدر کریں اپنے دل میں, اس کو سامنے رکھیں. ہر چیز ہم قربان کر سکتے ہیں, ہم ایمان قربان نہیں کر سکتے. بالکل پکی بات یہ ذہن میں رکھ لیں, اس کی خاطر ہمیں سولی پہ لٹکا دیا جائے, اس کی خاطر ہمیں چوک پہ کھڑے کر کے جو مرضی کر دیا جائے, لیکن ہم ایمان اپنے دل میں سلامت رکھیں گے. ایمان ایک نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے. جب یہ نعمت ہمیں اس طرح قیمتی نظر آئے گی پھر دیکھیے اللہ رب العزت اس کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے. اور دعائیں مانگا کریں. یہ ایمان کا سلامت رہنا کوئی آسان سی بات نہیں ہے, یہ بہت بڑی مشکل بات ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کتنے لوگ ہوں گے ساری زندگی مسلمانوں کی فہرست میں ان کا نام رہے گا لیکن موت کے وقت ایمان والوں کی فہرست سے ان کا نام خارج کر دیا جائے. ایک دوسری روایت میں نبی علیہ السلام نے فرمایا قرب قیامت میں ایسے فتنے ہوں گے تم دیکھو گے ایک آدمی صبح اٹھے گا ایمان والا ہوگا
اور جب شام سونے کے لیے بستر پہ جائے گا ایمان سے خالی ہوگا. تو ایسے فتنوں کے دور میں ایمان کی حفاظت اور زیادہ کرنے کی ضرورت ہے. اللہ کا شکر ادا کیا کریں، اے اللہ آپ نے ہمیں یہ توفیق عطا فرما دی، اے مالک ہم آپ کا احسان مانتے ہیں. نسبت مصطفیٰ بھی عجب چیز ہے، جس کو نسبت نہیں اس کو عزت نہیں. نسبت مصطفیٰ بھی عجب چیز ہے، جس کو نسبت نہیں اس کو عزت نہیں. خود نبی، خود خدا نے نبی سے یہ فرما دیا، جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں. تو ہم اللہ رب العزت کے محبوب کی پیروی کریں گے، ایمان کی جو ہے دل کے اندر حفاظت کریں گے، تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ہماری عزت افزائی فرمائیں گے. کیوں؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ تعالیٰ دوست ہیں ایمان والوں کے. تو یہ چھوٹی سی بات نہیں ہے، یہ بہت بڑی خوشخبری ہے جو پروردگار عالم نے ہمیں عطا فرما دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے دوست ہیں. سبحان اللہ، اس نعمت کی قدر کیجئے اور ایمان کی حفاظت کیجئے. نہ زبان سے کوئی ایسا کلمہ نکلے، نہ کوئی اور ایسا عمل ہو کہ جس سے یہ نعمت ہم سے ضائع ہو جائے. شیطان ایسے کام کرواتا ہے، عمل کرواتا ہے، ایسے کلمات کہلواتا ہے. آپ علماء کی صحبت میں بیٹھ کے پوچھئے کہ وہ کون کون سے فکرے ہیں، الفاظ ہیں، جن کو کہنے سے انسان کفر کی حدوں میں داخل ہو جاتا ہے. اس باب کا علم حاصل کرنا ہم میں سے ہر ایک کے اوپر ضروری ہے. یہ بڑی نعمت والی بات ہے، بڑی قدر والی بات ہے. 1993 کی بات ہے، اس عاجز کو سمرقند جانے کا موقع نصیب ہوا. وہاں پر مسجد کلاں کے اندر جمعہ پڑھایا، تو جمعہ پڑھانے کے بعد کوئی 3-4 نوجوان آئے، کہنے لگے حضرت آپ ہمارے ہاں تشریف لائیے، ہماری والدہ صاحبہ آپ سے ملنا چاہتی ہیں، ان کی طرف سے دعوت ہے. پہلے تو اس عاجز نے ان سے معذرت کرنے کی کوشش کی کہ بھئی مسجد میں اتنے دوست موجود ہیں، اب ان سب کو چھوڑ کے میں کیسے وہاں جاؤں. اللہ تعالیٰ کی شان کے مفتی اعظم سمرقند وہ بھی وہیں موجود تھے، وہ کہنے لگے کہ آپ انکار نہ کریں، میں اور آپ ہم جائیں گے اور تفصیل میں آپ کو راستے میں بتا دوں گا. بہت اچھا، چنانچہ ہم اپنے دوستوں سے ملے اور مل ملا کر ہم جب چلے تو راستے میں انہوں نے بتایا کہ حضرت ان بچوں کی ماں بہت ہی نیک، متقی، تقیہ، نقیہ، بڑی پرہیزگار عورت ہے. جب کمیونزم آیا اس وقت اس کی عمر 20 سال تھی، بھرپور جوانی کی عمر تھی. اس وقت دہریت کا ایک سیلاب آ گیا، ہر طرف لوگ دہریے ہو گئے. یہ بچی اس وقت بھی عورتوں کو اللہ تعالی کی طرف بلاتی اور ان کو دین کی دعوت دیتی اور ان کو کلمہ پڑھاتی، اور یہ بے بانگے دہل لوگوں کو ایمان کی طرف بلاتی تھی، اور اس کی وجہ سے سینکڑوں عورتیں دوبارہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہوئی. ہمیں ہر وقت ڈر رہتا، والد صاحب بتاتے ہیں کہ ان کے بارے میں ہمیشہ مسلمان ڈرتے رہتے تھے. ایک تو بچی ہے، جوان العمر ہے، پتہ نہیں دہریے اس کے ساتھ کیا معاملہ کرے، کوئی بتا دے گا پتہ چل جائے گا، یا تو سولی لٹکا دیں گے، جان بھی جائے گی عزت بھی جائے گی. تو اس کو سب سمجھاتے کہ بھئی اگر کوئی بات کرنی بھی ہے تو ذرا خاموشی سے کر لو، ایسے انداز سے کہ پتہ نہ چلے. یہ بالکل اس سے نہ ڈرتی، کہتی کہ نہیں یہ میرے ایمان کا معاملہ ہے، میں کیوں نہ ان کو اپنے رب کی طرف بلاؤں، اپنے اللہ کی طرف بلاؤں. اس نے اس وقت سے ان کو دعوت دینی شروع کی. اس وقت یہ 20 سال کی تھی اور آج یہ 90 سال کی عمر کی ہو چکی ہے. 70 سال اس نے دوسری عورتوں کو ایمان کی دعوت دینے میں گزار دیے. عزت کا بھی خطرہ، جان کا بھی خطرہ، سب کچھ ہے، لیکن پھر بھی وہ دین کی دعوت دیتی رہی، بلاتی رہی، اور ہزاروں عورتیں اس کی وجہ سے دین کے اوپر قائم رہی. کہنے لگے اب یہ بیمار ہو گئی تو اس نے سنا کہ آپ آئے ہیں، تو اس کے دل میں چاہت ہوئی کہ میں کسی باہر ملک سے آئے ہوئے کسی شیخ کے ساتھ ملوں، ان سے کچھ بات کروں، پوچھوں، اس لیے اس نے دعوت دی. تو ایسی عورت کی دعوت آپ ضرور قبول فرمائیں. تو میں نے جب یہ سنا تو دل میں اور زیادہ محبت ہوئی کہ الحمدللہ ایسی مجاہدہ اور ایسی نیک اللہ کی بندی، اس کے پاس تو جا کر دعا کروانی چاہیے. چنانچہ ہم ان کے گھر گئے، بڑا سارا صحن تھا، دور چارپائی کے اوپر ایک جگہ وہ لیٹی ہوئی تھی،
اور اس کے اوپر ایک چادر پتلی تھی انہوں نے ڈال دی تھی، بوڑھی عورت تھی اس کے اوپر چادر ڈالی ہوئی ہے. ہم لوگ گئے اور ہم اس کی چارپائی سے کوئی ایک میٹر کے قریب پہلے کھڑے ہو گئے، سلام دعا ہوئی. تو اس عاجز نے پہل کی اور ان سے عرض کی کہ بات یہ ہے کہ میں آپ سے دعا لینے کے لیے حاضر ہوا ہوں، آپ اس عاجز کے لیے دعا فرما دیجیے. تو جیسے ہی ان سے دعا کے لیے درخواست کی، آپ حیران ہوں گے کہ اس خاتون نے چادر کے اندر ہی اپنے ہاتھ بلند کیے اور اللہ تعالی سے دعا مانگی، اور پہلی دعا اس کی یہ تھی خدایا ایمان سلامت رکھنا. پہلی دعا اس کی یہ تھی خدایا ایمان سلامت رکھنا. یقین کریں ایمان کی جو قدر اس دن دل میں پیدا ہوئی اس سے پہلے نہیں تھی، کہ جس عورت نے 70 سال ایمان کی محنت کی، جو 70 سال اللہ کی بندیوں کو اپنے پروردگار کی طرف بلاتی رہی، ہر چیز تھریٹ پہ ہے اور پھر بھی وہ دین کی بات کرتی رہی، اب اس 90 سال کے بڑھاپے میں جب دعا کے لیے کہا جاتا ہے تو ہاتھ اٹھا کے سب سے پہلی دعا مانگتی ہے خدایا ایمان سلامت رکھنا، خدایا ایمان سلامت رکھنا. اللہ اکبر کبیرہ. تو واقعی یہ ایمان ایسی بڑی نعمت ہے، اور ہمارے پاس تو بھائی اس نسبت کے سوا اور ہے کیا. لوگوں نے تو بڑے بڑے نیک عمل اکٹھے کیے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن ہم اگر اپنے دل میں سوچیں تو ہمارے پاس تو اس نسبت کے سوا اور کچھ ہے ہی نہیں. عمل کے اپنے اساس کیا ہے، وجد ندامت کے پاس کیا ہے، عمل کے اپنے اساس کیا ہے، وجد ندامت کے پاس کیا ہے، رہے سلامت تمہاری نسبت میرا تو بس آسرا یہی. ہمارے پاس اس کلمے کی دولت کے سوا اور ہے کیا؟ تو اس کلمے کی دولت کو ہم قدر کریں اس کی، اور اللہ رب العزت کا شکر ادا کریں، اور اللہ رب العزت سے صبح و شام اس کی حفاظت کی دعائیں مانگیں، اور دل میں یہ سوچیں اللہ ہم تو گھر کی معمولی چیزوں کی حفاظت نہیں کر پاتے، ایمان بڑی قیمتی چیز ہے، ہم کیسے اس کی حفاظت کر پائیں گے، اب آپ مدد فرمائیے. جیسے چھوٹا بچہ ہوتا ہے نا، وہ کسی چیز کی حفاظت نہیں کر سکتا تو کسی بڑے سے مدد مانگتا ہے، تو ہم اس ایمان کی حفاظت میں اپنے پروردگار سے مدد مانگے. میرے مالک آپ مدد فرمائیے گا، آپ مدد فرمائیے گا. تو جب اللہ تعالیٰ مدد فرمائیں گے تو انشاءاللہ ایمان سلامت رہے گا، اور جو انسان اس دنیا سے ایمان سلامت لے کر چلا گیا فقد فاز فوزا عظیما، یقیناً یہ انسان بڑی کامیابی حاصل کر گیا. رب کریم پوری زندگی اس دین کے اوپر ہمیں قائم رہنے کی توفیق نصیب فرما دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.